बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान का सऊदी अरब में अमरीकी पायलटों और लड़ाका तैयारों के अमले पर बड़े हमले का दावा। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ब्रिगेडियर जनरल सैयद माजिद मूसवी का कहना था कि अल-खरीज इलाके में मुकीम 200 अमरीकी पायलट्स और अमले की रहायश गाहें मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाई गई हैं। इस इलाके में अमेरिका का एवाक्स तैयारा भी तबाह किया गया था। हमले में कई दीगर अमरीकी तैयारों को भी नुकसान पहुंचा था। पासदारान इनकलाब की बहरिया ने इलाके में बहरी जहाज़ों, फौजी मीटिंग्स, रडार और ड्रोन और डिफेंस निज़ाम पर भी 4 बड़े हमलों का दावा किया है। मुत्तहिदा अरब अमारात के साहली इलाके में अमरीकी मेरीन्स की मीटिंग को ड्रोन से हदफ बनाया गया, जो कि फौजी अड्डे से बाहर की जा रही थी। बहरीन के मनामा एयरपोर्ट के करीब फौजी अड्डे के बाहर मौजूद अमरीकी फिफ्थ फ्लैट के हाक एंटी ड्रोन निज़ाम को भी ड्रोन से तबाह करने का दावा किया गया है। दूसरी तरफ कुवैत के अहमद अल जबर अमरीकी फौजी अड्डे में 2 अर्ली वार्निंग रडार निज़ाम भी ड्रोन ही से तबाह किए गए हैं। फौजी अड्डे में 2 अर्ली वार्निंग रडार निज़ाम ड्रोन से तबाह करने का भी दावा सामने आया है। वादा सादक 4 ऑपरेशन की 88वीं लहर में इसराइल के एक्सप्रेस हाफ ओंग कंटेनर जहाज मिसाइलों से निशाना बनाया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका मदद के लिए नहीं आएगा, खुद लड़ना सीखो। डोनाल्ड ट्रंप का इत्तेहादियों को सख्त पैगाम। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इत्तेहादियों को सख्त पैगाम देते हुए कहा है कि अमेरिका मदद के लिए अब नहीं आएगा, खुद लड़ना सीखो। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बरतानिया समेत ममालिक को खबरदार करते हुए कहा है कि आमना हुर्मज जाकर ईंधन हासिल करो, अमेरिका से ईंधन खरीदो या हिम्मत करके खुद आमना हुर्मज जाकर तेल हासिल करो। उन्होंने लिखा कि इत्तेहादियों ने मुश्किल वक्त में अमेरिका का साथ नहीं दिया। गुज़िश्ता दिनों बरतानवी अखबार को दिए गए इंटरव्यू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अमेरिका इस वक्त ईरान के साथ राब्ते में है, ताहम इन्हें नहीं लगता कि तेहरान किसी मुआहदे के लिए तैयार है। उनका कहना था कि अमेरिका आमना हुर्मज के मामले पर तकरीबन 7 ममालिक से बातचीत कर रहा है और इनसे मुतालबा किया जा रहा है कि वो इस अहम समुद्री रास्ते की हिफाजत में किरदार अदा करें। डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक इसराइल भी इस मकसद के लिए अमेरिका के साथ ताउन कर रहा है। अमेरिकी सदर ने मजीद कहा था कि अगर नेटो ममालिक ने इस मसले में ताउन न किया तो इस इत्तेहाद का मुस्तकबिल बहुत खराब हो सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप के ईरान जंग से निकलने के ऐलान के बाद नेतन्याहू का जंगबंदी से मुतल्लिक अहम इशारा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने खित्ते में जंगबंदी से मुतल्लिक अहम इशारा दे दिया। इसराइली मीडिया के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू जंग रोकने के इम्कानात के लिए फ़ज़ा हमवार करने लगे हैं। इसराइली मीडिया ने बताया कि नेतन्याहू अपनी कामयाबियों को माजी के अंदाजों में पेश कर रहे हैं, जिससे ज़ाहिर होता है कि वो जंग के मुमकिना इख्तिताम के लिए अवाम को ज़हनी तौर पर तैयार कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुआहदे के बगैर ही ईरान जंग रोकने का फैसला कर सकते हैं। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप 2 से 3 हफ्तों में ईरान जंग से निकलने का ऐलान कर चुके हैं। उनका कहना था कि ईरान में रजीम चेंज पहले ही हो चुका है और हम अपने मकासद भी हासिल कर चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जंग खत्म करने को तैयार हैं, गारंटी दी जाए कि तनाज़ा दोबारा शुरू नहीं किया जाएगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान। ईरानी सदर ने कहा है कि ईरान अमेरिका और इसराइल से जंग खत्म करने को तैयार है, लेकिन ईरान चाहता है कि ये गारंटी दी जाए कि तनाज़ा दोबारा शुरू नहीं किया जाएगा। खलीजी न्यूज़ चैनल के मुताबिक ईरानी सदर ने यह बात यूरोपीय कौंसिल के सदर अंतोनियो कोस्टा से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए की। एक बयान में ईरानी सदर ने यह भी कहा कि जंग के दौरान ईरानी अवाम इत्तेहाद का मुजाहिरा कर रहे हैं, जो कि काबिल तारीफ है। इससे कबल ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने भी कहा था कि ईरान सिर्फ जंग बंदी नहीं चाहता, बल्कि इस जंग का मुकम्मल और जामिया खात्मा चाहता है। अरब मीडिया से गुफ्तगू में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने इंकशाफ किया कि अमरीकी नुमाइंदा ख़ुसूसी की जानिब से बराह रास्त पैगामात मौसूल हो रहे हैं, ताहम उन्होंने वाज़िया किया कि बाज़ाब्ता मुज़ाकरात नहीं हो रहे। अलबत्ता उन्होंने ये तस्लीम किया कि सिक्योरिटी से मुतल्लिक कुछ बातचीत पाकिस्तान के ज़रिए जारी है। उधर ईरानी पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया है कि अगर ईरानी क़यादत को निशाना बनाने का सिलसिला जारी रहा तो अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی طیارہ بردار بحری جہاز USS جارج ڈبلیو بش مشرق وسطی روانہ۔ امریکی طیارہ بردار جنگی بحری جہاز USS جارج ڈبلیو بش مشرق وسطی روانہ ہو گیا۔ امریکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق جہاز پر حال ہی میں تربیت مکمل کرنے والے زیادہ تر نوجوان امریکی فوجی ہیں، جس پر اہل خانہ نے برہمی کا اظہار کیا کہ نوجوان فوجیوں کی پہلی تعیناتی ہی جنگ کے میدان میں ہو رہی ہے۔ امریکی نیوز ویب سائٹ کے مطابق جنگی جہاز پر 4000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ مشرق وسطی میں 3 جنگی جہازوں میں جیرالڈ فورڈ مرمت کے لیے یورپ بھیجا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پولینڈ کا اپنا پیٹریاٹ فضائی دفاعی نظام مشرق وسطی بھیجنے سے انکار۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق پولینڈ نے اپنا پیٹریاٹ دفاعی نظام مشرق وسطی بھیجنے کے لیے انکار کر دیا۔ اس حوالے سے پولش وزیر دفاع نے کہا کہ پیٹریاٹ بیٹریاں اور ان کا اسلحہ پولینڈ کی فضائی حدود اور نیٹو کے مشرقی محاذ کے دفاع کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ اعلان ان میڈیا رپورٹس کے بعد سامنے آیا جن میں دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ امریکہ ایران کے خلاف جنگ میں ان سسٹمز کو استعمال کرنا چاہتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایرانی پاسداران انقلاب کا خطے میں امریکی کمپنیوں پر حملہ کرنے کا اعلان۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے خطے میں امریکی ٹیک کمپنیوں پر حملے کرنے کا اعلان کر دیا۔ ایرانی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ ایران پر حملے کے جواب میں 1 اپریل سے خطے میں امریکی کمپنیوں کو نشانہ بنائیں گے۔ پاسداران انقلاب کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایران میں ہر دہشت گرد حملے کے بدلے ان کمپنیوں کو اپنے یونٹ میں تباہی کی توقع رکھنی چاہیے۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ خطے میں امریکی کمپنیوں پر حملے ایرانی وقت کے مطابق 1 اپریل بدھ کی رات 8 بجے سے شروع ہوں گے۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ پاسداران انقلاب کی لسٹ میں امریکی ٹیک کمپنیاں اور طیارہ بنانے والی کمپنیاں بھی شامل ہیں۔ اس سے قبل پریس بریفنگ کے دوران امریکہ کے وزیر جنگ پیٹ ہیگزت نے کہا تھا کہ امریکہ کے پاس آپشن بہت زیادہ ہیں اور ایران کے پاس آپشن بہت محدود ہیں۔ آنے والے دن ایران جنگ کے لیے فیصلہ کن ہوں گے اور ایران کچھ نہیں کر سکے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ بھرپور طاقت سے ایران کے اندر حملے کر رہے ہیں، ایران کی فضائی حدود میں کارروائیاں کر رہے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ایران کی طرف سے کم تعداد میں میزائل فائر کیے گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اٹلی کا امریکی طیاروں کو ایئر بیس استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ اٹلی نے امریکی طیاروں کو ایئر بیس استعمال کرنے کی اجازت دینے سے صاف انکار کر دیا۔ امریکی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق امریکی طیارے ایران پر بمباری کے بعد سسلی ایئر بیس پر لینڈنگ چاہتے تھے مگر ایسا نہ ہو سکا۔ رپورٹس کے مطابق اٹلی نے مشرق وسطی مشنز کے لیے امریکی جنگی طیاروں کو لینڈنگ کی اجازت نہ دی۔ مشرق وسطی آپریشنز کے لیے امریکی طیاروں کو سسلی بیس کے استعمال سے روک دیا گیا۔ واضح رہے کہ اسپین نے بھی ایران پر حملہ کرنے والے امریکی جنگی طیاروں کے لیے اپنی فضائی حدود بند کر دی ہے۔ اسپین کے وزیر دفاع کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ ایران کے خلاف اپنے اڈے فضائی حدود استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ دوسری طرف اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ دوم نے ایران کے معاملے پر سیاسی حل تلاش کرنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا ہے کہ ہم اپنی فضائی حدود کی خلاف ورزی نہیں ہونے دیں گے اور نہ ہی جنگ کا میدان بنیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس کا فوجی طیارہ پہاڑ سے ٹکرا کر تباہ، 29 افراد ہلاک۔ روس کا N-26 طیارہ کریمیا میں خوفناک حادثے کا شکار ہو کر تباہ ہو گیا، جس کے نتیجے میں سوار تمام 29 افراد ہلاک ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق یہ افسوسناک واقعہ اس وقت پیش آیا جب روسی فوج کا ٹرانسپورٹ طیارہ اچانک ریڈار سے غائب ہو گیا اور بعد ازاں ایک پہاڑی چٹان سے ٹکرا کر مکمل طور پر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں 23 مسافر اور 6 عملے کے ارکان شامل تھے۔ روسی وزارت دفاع کے حوالے سے خبرساں ایجنسیوں نے بتایا کہ طیارے سے رابطہ منقطع ہونے کے بعد تلاش شروع کی گئی، جس کے بعد ملبہ کریمیا کے پہاڑی علاقے میں ملا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق حادثے میں کوئی بھی شخص زندہ نہیں بچا۔ خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق جائے حادثہ سے ملنے والی معلومات میں بتایا گیا ہے کہ طیارہ سیدھا چٹان سے ٹکرایا، جبکہ ایک اور میڈیا نے ابتدائی تحقیقات کے حوالے سے کہا ہے کہ حادثہ ممکنہ طور پر فنی خرابی کے باعث پیش آیا۔ حکام کی جانب سے واقعے کی مکمل تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے تاکہ اصل وجوہات سامنے لائی جا سکیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کے باوجود ایران میں حکومت کے حق میں بڑے مظاہرے۔
ایران کے دارالحکومت تہران سمیت مختلف شہروں پر امریکہ اور اسرائیل کی بمباری کے باوجود عوام کی جانب سے حکومت کے حق میں بڑے پیمانے پر مظاہرے کیے گئے۔ گزشتہ شب ایران کے صدر مسعود پزشکیان اور وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بھی عام شہریوں کی طرح مظاہرے میں شرکت کی۔ صدر مسعود پزشکیان کو دیکھ کر خواتین اور مردوں نے انقلاب ایران کے حق میں نعرے لگائے۔ اس کے علاوہ عوام نے صدر کو گلدستہ پیش کیا، جبکہ ولی اثر چوک پر ایرانی مظاہرین نے پاکستانی عوام کا بھی شکریہ ادا کیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔